सवाल नंबर 1, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर कितने सहीफ़े नाजिल हुए थे? आपके ऑप्शन है ये ए 5, बी 10, सी 15, डी 20। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर 10 सहीफ़े नाजिल हुए थे। सहीफ़े छोटी आसमानी किताबों को कहते हैं। सवाल नंबर 2, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद क्या काम करते थे? आपके ऑप्शन है ये ए खेती करते थे, बी मजदूरी करते थे, सी बुत बनाते थे, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद बुत बनाया करते थे। सवाल नंबर 3, नमरूद की खोपड़ी में मच्छर कहाँ से घुसा था? आपके ऑप्शन है ये ए मुंह से, बी नाक से, सी कान से, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। नमरूद की खोपड़ी में मच्छर नाक के जरिए से घुसा था। सवाल नंबर 4, कौन सा गुनाह खानाए काबा को गिराने से भी बड़ा है? आपके ऑप्शन है ये ए गीबत करना, बी चोरी करना, सी सूद खाना, डी कत्ल करना। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। कत्ल करना खानाए काबा को गिराने से भी बड़ा गुनाह है। सवाल नंबर 5, कुरान मजीद में सबसे पहले कौन से नबी का नाम आया है? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, बी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। कुरान मजीद में सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का नाम आया है। सवाल नंबर 6, बुरे जिन्नातों को क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ये ए इबलीस, बी हमजात, सी शयातीन, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। बुरे जिन्नातों को शयातीन कहा जाता है। सवाल नंबर 7, ज़कात मुसलमानों पर कब फ़र्ज हुई थी? आपके ऑप्शन है ये ए 1 हिजरी में, बी 2 हिजरी में, सी 3 हिजरी में, डी 5 हिजरी में। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। ज़कात मुसलमानों पर 2 हिजरी में फ़र्ज हुई थी। सवाल नंबर 8, किस सूरह मुबारक को कुरान मजीद का दिल कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ये ए सूरह यासीन, बी सूरह नमल, सी सूरह तौबा, डी सूरह इमरान। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। सूरह यासीन को कुरान मजीद का दिल कहा जाता है। सवाल नंबर 9, दोज़ख में सबसे ज़्यादा अजाब किस पर होगा? आपके ऑप्शन है ये ए सूद खाने वाले पर, बी चोरी करने वाले पर, सी खुदकुशी करने वाले पर, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। दोज़ख में सबसे ज़्यादा अजाब सूद खाने वाले पर होगा। सवाल नंबर 10, असहाबे कहफ के पास कौन सा जानवर था?
آپ کے آپشن ہیں یہ: اے گھوڑا، بی بکرا، سی گائے، ڈی کتا۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، اصحاب کہف کے پاس کتا تھا اور یہ وہ کتا ہے جو جنت میں بھی جائے گا۔ سوال نمبر 11، طوفان نوح کہاں سے شروع ہوا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے یمن سے، بی دمشق سے، سی کوفہ سے، ڈی سری لنکا سے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، طوفان نوح کوفہ سے شروع ہوا تھا۔ سوال نمبر 12، بلی کا جھونٹا کھانا کیسا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حرام ہے، بی مکروہ ہے، سی مباح ہے، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، بلی کا جھونٹا کھانا مکروہ ہے۔ سوال نمبر 13، کون سے پیغمبر کا مقابلہ 70,000 جادوگروں سے ہوا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، بی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، سی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، ڈی حضرت یعقوب علیہ السلام کا۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ 70,000 جادوگروں سے ہوا تھا۔ سوال نمبر 14، کس حالت میں نماز چھوڑنا فرض ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے سفر میں، بی بیماری میں، سی نشے میں، ڈی بارش میں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، نشے کی حالت میں نماز چھوڑنا فرض ہے۔ سوال نمبر 15، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو خواب میں دیکھا ہے۔ آئیے ایک حدیث سناتا ہوں، صحیح حدیث ہے یہ، سنن ترمذی کتاب تفسیر القرآن کتاب نمبر 44 حدیث نمبر 3233 3233، نمبر بھی جلدی یاد ہو جائے گا اور صحیح حدیث ہے یہ۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اتانی اللیلۃ ربی تبارک و تعالی فی احسن صورت، میرا رب بہترین صورت میں میرے پاس آیا۔ راوی بیان کرتے ہیں احسبہ فی المنام، خواب کے اندر، میرا گمان ہے خواب کے اندر۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آ کر کیا کہا: اے محمد، کیا آپ کو معلوم ہے ملائے اعلیٰ میں اونچے مرتبے والے جو فرشتے ہیں کس چیز میں بحث کر رہے ہیں؟ وہ آپس میں لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: میں نہیں جانتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنا ہاتھ میرے دونوں کندھوں کے بیچ میں رکھ دیا، جس کی ٹھنڈک میں نے اپنے چھاتیوں کے درمیان محسوس کی یا اپنے سینے میں۔ ہاتھ کندھے پر رکھنے کے بعد آسمان و زمین میں جو کچھ تھا وہ میں جان گیا۔ رب نے فرمایا: اے محمد، کیا آپ جانتے ہیں ملائے اعلیٰ میں لوگ کس چیز پہ جھگڑا کر رہے ہیں، بحث و تکرار کر رہے ہیں؟ میں نے کہا ہاں، کفارات یعنی گناہوں کو مٹا دینے والی چیزوں کے بارے میں وہ لوگ بحث کر رہے ہیں۔ وہ کون کون سی چیزیں ہیں جس سے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں؟ آئیے ناظرین کرام یاد کر لیجئے۔ نمبر 1، نماز کے بعد مسجد میں بیٹھ کر دوسری نماز کا انتظار کرنا۔ نمبر 2، چل کر نماز باجماعت کے لیے مسجد جانا۔ نمبر 3، ناگواری کے باوجود بھی باقاعدہ وضو کرنا۔ ٹھنڈی میں دیکھ لیجئے من نہیں کرتا ہے لیکن وضو کرنا۔ اگر ہم اور آپ ایسے کام کرتے ہیں تو بڑا فائدہ۔ جو کوئی ایسا وضو کرے گا تو فائدہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں بھلائی پیدا کر دے گا، پھر اسی طرح وہ بھلائی کے ساتھ مرے گا، اسی طرح پاک و صاف ہو جائے گا جس طریقے سے وہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ اس حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو خواب میں دیکھا ہے۔ اللہ عالم بالصواب۔ ہمیں اور آپ کو یہ عقیدہ رکھنا ہے جو سلف صالحین کا عقیدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ صحیح عقیدہ ہمارے دلوں میں بیٹھا دے، آمین۔